شیرم یواش با حال بسنده. هر بار که میشی سنتیو میں اپنے ہاتھ اور پیر پھیلانے کی کوشش کرتی ہوں، ماں کیا آپ میرے دل کی دھڑکن سن سکتی ہو؟ آپ کی دل کی دھڑکن کی آواز مجھے سب سے زیادہ پسند ہے. ماں مجھے کچھ مت کرو، میں اسے محسوس کر سکتی ہوں. ماں تمہاری کوکھ میں مجھے بہت اچھا لگتا ہے. ماں اب میرے ہاتھ بن چکے ہیں، میں تمہیں چھونا چاہتی ہوں. ماں تمہیں پتا ہے میں ایک لڑکی ہوں. ماں ابارشن کیا ہوتا ہے؟ میں نے اسی ڈاکٹر کو ہی کہتے ہوئے سنا، یہ ڈاکٹر مجھے اچھے نہیں لگتے ماں.